आप देख रहे हैं उर्दू मिज़ाह का सबसे बड़ा आर्काइव तंज़ो मिज़ाह। हमें सब्सक्राइब कीजिए ताकि उर्दू मिज़ाह का ये ज़ख़ीरा दुनिया भर में देखा जा सके। मेरे दोस्तों की बड़ी तादाद तो मेरी ही तरह बेमुर्शदे लोगों पर मुश्तमिल है, स्वाए एक के जो खुद मुर्शद हैं। सब दोस्त उन्हें मुर्शद पाक कहते हैं, जबकि एक दूसरे को भाई कहकर मुखातब करते हैं और अकीदत से पीर भाई समझे जाते हैं। जिन्हें मुर्शद कहा जाता है वो खामोश रहकर नीम रज़ा से इस एजाज़ को तस्लीम करते हैं और लबों पर एक धीमी मुस्कुराहट सजाकर खुशी का इजहार फरमाते हैं। अगर कभी कोई नौवार्द सिर्फ मुर्शद कहकर मुखातब करे तो वो तवज्जो दिलाते हैं कि दूसरों को हमेशा उनका पूरा नाम लेकर पुकारना चाहिए। एक तरक्की पसंद दोस्त को लफ्ज़ पाक पर एतराज़ है। उनका कहना है कि इंसान खता का पुतला है और इस पुतले का हर वक्त पाक रहना मुमकिन नहीं। इसलिए लफ्ज़ मुर्शद के बाद फुल स्टॉप लगा दिया जाए तो भी मुर्शद की मर्तबत और मुरीदैन की अकीदत में कोई कमी वाक़या नहीं होगी। इन दोस्तों में ऐसे गुस्ताख भी हैं जो मुर्शद पाक को सिरे से मुर्शद ही नहीं मानते, मगर खुद को बाकी दोस्तों का पीर भाई कहते हैं। ये कहने समझने और मानने वाले सब जानते हैं कि अखुवत का ये रिश्ता फ़कत रन मुरीद होने की वजह से है। इस दर की गुलामी पर सबका इत्तफाक है। एक रोज़ बात यूं चली कि कोई ना कोई मुर्शद ज़रूर होना चाहिए। जब तक ज़िंदगी में कोई मुर्शद ना हो बंदा अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। बिना मुर्शद नहीं बेड़ा पार लगदा, एक अहले तसव्वुफ़ ने भेद खोला। हजरत इकबाल जैसे मर्दे दरवेश भी मुर्शद ढूंढते रहे, फिर उन्होंने मौलाना रूम को मुर्शद माना। एक इकबाल शनास बोले, मुर्शद दा दीदार बाहू मैनू लख करोड़ा हज्जां हूँ। हजरत सुल्तान बाहू से सनद लाई गई। मुर्शद मेरे दिल दे अंदर, फलसफी ने फलसफा बयान किया और बात मजीद आगे बढ़ी। आजकल मुर्शद दिल के अंदर नहीं होते बल्कि बाहर से लाकर खुद बिठाने पड़ते हैं, फिर बवक्ते ज़रूरत अंदर से बोलते हैं। एक ज़माना शनास बोले, आखिर ये मुर्शद की ज़रूरत क्यों आन पड़ी? अच्छा भला काम चल रहा था। तरक्की पसंद गुस्ताख जो अब तक चुप बैठा था चुप ना रह सका। फिर आपको पीर ढूंढने की ज़रूरत ही क्या है? आप तो थोड़ी कोशिश से खुद मुर्शद बन सकते हैं, बल्कि बने बनाए हैं। मौजूए बहस का रुख हमारी तरफ मुड़ गया। गोया मुर्शद मेरे घर दे अंदर, पंजाबी दान ने गिरा लगाई। हाँ हाँ, सैयद तो आप हैं ही, पीरे तरीकत, रहबरे शरीयत, अमामे हकीकत, मुजद्दिदे असरे हाज़र, लासानी और सानी सरकार जैसे और कई अरबी और फ़ारसी अल्फाज ढूंढ लेते हैं। इब्तिदा में सैयद और इंतहा में शाह लिखने के बाद ईरान और इराक के 2-4 शहरों के नाम सजाते हैं और आप ठहरे मुर्शद बरहक जय्यद छू मंतर सरकार। हम आपकी दस्तारबंदी करेंगे। रही आपकी ये रूहानी डिग्रियां तो कोई इन्हें चैलेंज नहीं कर सकता कि किस यूनिवर्सिटी से ली हैं।
یہ وہ بزنس ہے جو شدید ترین لاک ڈاؤن میں بھی جاری رکھا جا سکتا ہے۔ آپ اپنی ویب سائٹ بنائیے، آن لائن دم کیجئے، بلکہ کورونا کا شرطیہ علاج شروع کیجئے۔ لوگ ویڈیو لنک کے ذریعے فیض پائیں گے۔ یوٹیوب چینل سبسکرائب کر کے آستانے پر حاضری ہوگی۔ سوشل ڈسٹنس کے اس دور میں بھی ہم سوشل میڈیا کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آن لائن دم، ایزی لوڈ نذرانہ۔ سامنے نظر آنے والی گھنٹی کے نشان کو پریس کیجئے تو آپ کے دل کی گھنٹی بج اٹھے گی۔ صرف 100 روپے کا بیلنس کٹے گا اور مرشد کی تصویر نمودار ہوگی۔ عقیدت کے اظہار کے لیے اپنے ہونٹوں کو سینیٹائزر لگا کر موبائل پر مرشد کے ہاتھوں کو بوسہ بھی دیا جا سکتا ہے، مگر یہ سہولت صرف گھنٹی کا بٹن دبانے یا ایزی لوڈ وصول ہونے کے بعد ہی حاصل کی جا سکتی ہے۔ ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش سے کروڑوں عقیدت مند آپ کے چینل سے فیض پائیں گے۔ اب تو گورے گوریاں اور امریکن بھی مرشد ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ آپ نے اگر محنت جاری رکھی تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں 2 سال کے اندر آپ اپنا یوٹیوب چینل خرید سکتے ہیں۔ گوگل والے آپ کے پاؤں دبائیں گے۔ آپ کا کہا جاتا ہے بس وکالت سے تھوڑا سا زیادہ جھوٹ بولنا پڑے گا۔ موٹیویشنل سپیکر کا خطاب۔ میرے بار بار لاہور پڑھنے پر موٹیویشنل سپیکر ناراض ہو کر چلے گئے۔ حضرت دیداور بولے، بات تو مذاق سے چلی تھی مگر اس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنے نام میں بس تھوڑی سی تبدیلی کرنی پڑے گی۔ جیسے فلمی ستارے اپنا اصل نام استعمال نہیں کرتے، یوسف خان دلیپ کمار بنے، عشرت عباس درپن ہوئے، نذیر بیگ ندیم کے نام سے مشہور ہوئے، اسی طرح کاروبار عقیدت میں بھی مرشد کا نام ذرا میٹھا سا، پیار کی شیرینی میں لتھڑا ہوا، دل میں اتر جانے والا ہونا چاہیے۔ جیسے آپ چاہیں تو ڈھولن شاہ، مٹھن شاہ، چنن شاہ اور مکھن شاہ وغیرہ کچھ بھی منتخب کر سکتے ہیں۔ دلبر شاہ، جانی شاہ، شانی شاہ اور چند پیر شاہ بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ کھگے شاہ، بگے شاہ، ڈگے شاہ، غائب شاہ، بکڑ شاہ، کمبل شاہ، ڈکن شاہ، گھوڑے شاہ، بوڑے شاہ، ککر شاہ، بیری شاہ، ٹالی شاہ، لسوڑی شاہ، چڑی شاہ، پھکی شاہ اور ڈبل شاہ وغیرہ مارکیٹ میں یا تو پہلے سے موجود ہیں یا پھر پٹ چکے ہیں۔ گرچہ ہمارے ہاں کاپی رائٹ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، پھر بھی نقل مارنا مناسب نہیں۔ ہمارے مرشد کو نئے آئیڈیاز کے ساتھ لانچ ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ محسوس کریں کہ ایسے ناموں سے آپ کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے تو پھر ایک اور رستہ موجود ہے۔ آپ اپنے نام نامی اسم گرامی یہی رہنے دیجئے جو والدین نے رکھا تھا، اور وہ بن جائیے جو والدین نہیں بنانا چاہتے تھے۔ آغاز میں پیر طریقت، رہبر شریعت، رہنمائے حقیقت، مجدد عصر حاضر، کتب دوراں، کلندر وقت، ولی کامل، پیر سید، پھر اپنا اسم گرامی، لاحقہ کے طور پہ شاہ، اور پھر ایران، عراق اور افغانستان کے جتنے بڑے شہروں کے نام یاد ہیں جیسے شیرازی، اصفہانی، تبریزی، بغدادی، زنجانی، گیلانی، سب لکھیے۔ اجمیری، دہلوی اور گولڑوی کی نسبت بھی نہ چھوڑیے۔ کئی عقیدت مند غیر ملکی فیض حاصل کرنا پسند نہیں کرتے۔
میں گارنٹی دیتا ہوں کہ ایک دنیا آپ کی عقیدت کا دم بھرے گی، اور یہ وکالت تو ننگے پاؤں چل کر حاضری دے گی۔ لوگ ہر سال بار کے الیکشن سے پہلے پیر بابا ایڈوکیٹ شاہ سرکار کے در پر کالے کوٹ پہن کر چڑھاوے چڑھانے آئیں گے۔ ہو سکتا ہے 2-4 ضعیف الاعتقاد جج بھی پروموشن کے لیے منت ماننے آ جائیں، اور اگر ہائی کورٹ کے کوئی جج صاحب بھی تشریف لے آئے پھر تو سمجھیے پورا پاکستان امڑ آئے گا۔ سب نیب زدہ ادھر ہی سے مراد پائیں گے۔ ہم آپ کو 8 دن کا وقت دے رہے ہیں۔ اگر آپ نے مرشد ہونے کا اعلان نہ کیا تو ہم کر دیں گے، اور ہمارے چینل کا نام ہوگا www.murshidonlineshaahbukhari.com۔